أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. سورة يوسف کی آیت نمبر 53 ہے. یہاں سے الحمدللہ ہمارے 13ویں پارے کا آغاز ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ ایسے ہی قرآن مجید کے ساتھ ساری زندگی گزارتے ہیں. قرآن مجید ساری زندگی سیکھنے اور سکھانے والا بنا دے. روایات میں آتا ہے کہ جو شخص قرآن سیکھنا شروع کر دیتا ہے, جیسے ہم نے یہاں پر چھوٹی سی یہ ترتیب شروع کی ہے, تو جو شخص قرآن مجید سیکھنا شروع کر دیتا ہے اور اس دوران اس کا انتقال ہو جاتا ہے, تو اللہ تعالیٰ قبر میں فرشتوں کو متعین فرما دیتے ہیں کہ وہ آ کے پوری جب تک روز حشر قائم نہیں ہوتا اس کو قرآن مجید سکھاتے ہیں. وہاں کے علوم و معارف وہ الگ ہی چیزیں ہوتی ہیں. بہرحال وما أُبَرِّئُ نفسی ان النفس لأمارة بالسوء الا ما رحم ربی ان ربی غفور رحیم. حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ فرمایا ہے, یا عزیز مصر کی بیوی نے یہ کہا ہے کہ وما أُبَرِّئُ نفسی, کہ میں اپنے نفس کو بری نہیں سمجھتا, میں اپنے نفس کو بری نہیں سمجھتی. ان النفس لأمارة بالسوء, بے شک جو نفس ہے وہ حکم دینے والا ہے برائی کا. الا ما رحم ربی, سوائے اس کے کہ جس پر اللہ اپنا رحم فرمائے, جس پر میرا رب اپنا رحم فرمائے. ان ربی, بے شک میرا رب غفور ہے, معاف کرنے والا ہے, رحیم ہے اور رحم کرنے والا ہے. یہ ایک طویل بحث ہے, ایک طویل بات ہے, جس کا خلاصہ یہ ہے کہ یہ بات کس نے کہی. وما أُبَرِّئُ نفسی ان النفس لأمارة بالسوء. متقدمین اور اکثر اکابر بڑے علماء کی یہ رائے ہے کہ یہ بات زلیخا نے کہی تھی, اور وہ بات پیچھے سے چل رہی ہے کہ قالت امرأت العزیز الان حصحص الحق انا راودته عن نفسه وانه لمن الصادقین, کہ اس نے یہ بات کہی اور پھر یہ بات کہی کہ وما أُبَرِّئُ نفسی ان النفس لأمارة بالسوء, کہ میں نے یہ کہا تھا کہ الان حصحص الحق, کہ اب حق بات واضح ہو گئی ہے. انا راودته عن نفسی, میں نے اس کو اس کے نفس سے گمراہ کیا تھا, اس کو نفس سے گمراہ کرنے کی کوشش کی تھی, لیکن وہ سچا تھا. اور میرا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ وما أُبَرِّئُ نفسی, میں اپنے نفس کو پاک نہیں سمجھتی. ان النفس لأمارة بالسوء, بے شک نفس جو ہے وہ برائی کا حکم دینے والا ہے. تو یہ زلیخا نے کہی تھی. ہمارے اکابرین حضرت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمت اللہ علیہ اور مفتی اعظم پاکستان حضرت مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ, انہوں نے اس بات کو لکھا ہے کہ یہ بات حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہی, اور اس سے جڑنے والی پیچھے کی بات ہے کہ ذالک لیعلم, یہ اس لیے تاکہ پتہ چل جائے, جو اس سے بالکل متصل آیت ہے. ظاہر کے اعتبار سے یہ بات زیادہ واضح معلوم ہوتی ہے کہ یہ آیت پچھلی آیت سے جڑی ہوئی, یعنی آیت نمبر 52 سے جڑی ہوئی ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر کئی اکابرین نے اس کو آیت نمبر 51 سے جوڑا ہے, جو میں نے پہلے پڑھی تھی, اس کو آیت نمبر 51 سے جوڑا ہے. اور ہمارے اکابرین جو کہ ہندوستان کے اکابرین مفسرین ہیں, انہوں نے اس کو ذالک لیعلم انی لم اخنہ بالغیب, کہ میں نے
میں یہ بات واضح کرنا چاہتا تھا کہ میں نے جو اپنے آقا ہیں جو عزیز مصر ہیں قطیفار اس کا نام تھا اور بھی چند نام منقول ہیں میں نے اپنے موقع پر عرض کیا تھا تو یہ قطیفار کے سامنے یہ بات سامنے آ جائے کہ میں نے لم اخنہ بالغیب میں نے اس کی غیر موجودگی میں اس کے ساتھ خیانت نہیں کی اس لیے کہ ان النفس کہ وما ابرئ نفسی کہ میرا نفس بھی تو پاک صاف نہیں ہے ان النفس الامارۃ بالسوء کہ بے شک نفس جو ہے وہ گناہ کا حکم دینے والا ہے ایک تو یہ اور دوسری بات یہ ہے کہ اپنے اوپر رکھ کے ان کے اوپر بات ثابت کی تھی کہ ان النفس ان الشیطان مجرا کا مجرا دم جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حضرت میمونہ اور حضرت ام سلمہ ان دونوں یہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مسجد نبوی میں آئیں آپ اعتکاف میں تھے تو یہ دونوں رات کے وقت آپ کے پاس آئیں آپ سے باتیں کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو گھر پہنچانے کے لیے گئے ان کے جو حجرے تھے وہ تھوڑا پیچھے کی طرف تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو پہنچانے گئے تو دو صحابی راستے میں ملے تو آپ نے فرمایا کہ یہ میری بیویاں ہیں تو اندھیرے میں ایسا نہ ہو کہ تمہیں پریشانی ہو تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ہم آپ کے اوپر شک کیسے کر سکتے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی غیر عورت آئے گی اور اگر آئے گی بھی تو آپ سے مسئلہ پوچھنے آئے گی ہم آپ کے اوپر شک کیسے کر سکتے ہیں تو آپ نے فرمایا کہ ٹھیک ہے تم واقعتاً ایسا ہی کرنا چاہیے لیکن میں جانتا ہوں کہ ان الشیطان مجرا کا مجرا دم کہ شیطان انسان کے خون میں جسم میں ایسے بھاگتا ہے جیسے کہ خون انسان کے جسم میں بھاگتا ہے پھر ایک جگہ فرمایا کہ جب انسان پیدا ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ایک شیطان بھی پیدا ہوتا ہے جو ہر وقت اس کے ساتھ لگا رہتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی تو صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ کیا آپ کے ساتھ بھی شیطان پیدا ہوا تھا کیا آپ کے ساتھ بھی شیطان رہتا ہے جنہیں ہمارے ساتھ تو رہتے ہیں تو اللہ کے نبی ناراض نہیں ہوئے صحابی سے صحیح روایت ہے مشکات شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں میرے ساتھ بھی شیطان رہتا ہے لیکن میری صحبت کی برکت سے وہ مسلمان ہو گیا ہے اور اللہ نے اس کو مجھ سے قدرت ختم کر دی ہے اس کی میرے اوپر قدرت نہیں ہے تو خیر تو یہ بات قطیفار کے سامنے واضح ہو جائے کہ اس لیے کہ اس کے پاس بھی تو نفس ہے اس کے پاس بھی نفس ہے ان النفس الامارۃ بالسوء اس لیے کہ نفس جو ہے وہ ہمیشہ گناہ کا حکم دیتا ہے تو یہ دو تین قسم کی باتیں ہیں اور ساری باتیں ہی صحیح ہیں ان میں کوئی بھی غلط نہیں ہے کوئی بھی چیز مراد لی جا سکتی ہے یہ زلیخہ کا قول بھی ہو سکتا ہے جیسے کہ ابن کثیر نے لیا ہے اور یہ حضرت یوسف علیہ السلام کا قول بھی ہو سکتا ہے جیسے کہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے تو دونوں باتیں اپنی جگہ پر صحیح ہیں حقیقت کے موافق دونوں باتیں ہیں لیکن حقیقت کے جو زیادہ قریب بات معلوم ہو رہی ہے وہ اس طرح معلوم ہو رہی ہے کہ پہلے آپ یہ ساری بات سمجھ لیں کہ انسان دو چیزوں سے مل کے بنا ہوتا ہے ایک انسان کا جسم ہوتا ہے اور دوسرے انسان کی روح ہوتی ہے روح کو نفس کہتے ہیں روح کو نفس بھی کہا جاتا ہے روح کو روح بھی کہتے ہیں اور روح کو نفس بھی کہا جاتا ہے روح کو امر ربی بھی کہا جاتا ہے تو یہ روح کا نام ہے میں کافی عرصے تک یہ بات عرض کیا کہ نفس جو ہے وہ جسم کو کہتے ہیں تو ایسا نہیں ہے بلکہ تفسیر مظہری نے اس کو بڑی تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا ہے کہ قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے دلائل کے ساتھ اس چیز کا ذکر فرمایا ہے اور کئی انہوں نے لغات کا ذکر کیا جس سے سمجھ میں آیا کہ روح جو ہے وہ نفس کا ایک دوسرا نام ہے تو ایک انسان کا جسم ہوتا ہے اور جسم انسانی جیسے یہ ہاتھ ہے پاؤں ہیں اور انسان کا گوشت ہے ہڈیاں ہیں تو یہ انسان کا جسم ہے اور دوسری انسان کی روح ہے یہ دونوں اللہ کے حکم سے آپس میں جڑے رہتے ہیں کیسے جڑے رہتے ہیں آج تک دنیا اس کو پہچان نہیں سکی نہ ہی اللہ کے نبی نے بتایا اور نہ ہی اللہ نے فرمایا کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے کیسے رہتے ہیں بس صرف اتنا بتایا کہ میرے حکم سے جڑے ہوئے ہیں اب اس کے اندر کیسے جڑے ہوئے ہیں ہمیں سمجھ میں نہیں آتا اللہ کے حکم سے آپس میں جڑے ہوئے ہیں لہٰذا یہ ہمارا شریر اور جسم اور دوسری ہماری روح یہ
دونوں آپس میں جڑے ہوئے ہیں, اور دونوں میں جب جسم اچھی حرکت کرتا ہے تو روح بھی اچھی ہوتی ہے, اور جسم جب بری حرکت کرتا ہے تو روح بھی بری ہوتی ہے. جسم کی ان حرکتوں کی وجہ سے اور روح کے اوپر حکم لگتا ہے. روح کے اوپر تین قسم کے حکم لگتے ہیں. پہلا حکم لگتا ہے جو کہ قرآن مجید میں سورہ قیامہ کے اندر اللہ نے ذکر فرمایا, لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ, نفس اللوامہ. اور دوسرا, ان النفس لامارۃ بالسوء, یہ دوسری. اور تیسری, یا ایتہا النفس المطمئنہ, یہ تیسرا نفس ہے. میں تینوں کو بتاتا ہوں. پہلا نفس ہے, لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ. نفس اللوامہ یعنی ایسی روح کہ جو لوامہ ہو. لوامہ کہتے ہیں, لوامہ کا لفظ نکلا ہے ملامت سے. ایسی روح جو کہ اچھی ہے, اور وہ روح انسان کو برائی کرنے پر ملامت کرتی ہے. یہ ترتیب کے اعتبار سے سب سے پہلا نفس وہ یہ ہے, ان النفس لامارۃ بالسوء. پہلے اس ترتیب کے حساب سے دیکھیں, نفس امارہ یعنی روح امارہ. امارہ یہ امر سے نکلا ہے, امر کا مطلب حکم دینا. تو امارہ بالسوء کا مطلب ہے کہ نفس جو ہے وہ برائی کا حکم دیتا ہے. اسی حساب سے ایک نفس کی یہ قسم ہے کہ نفس امارہ بالخیر, کہ نفس امارہ خیر کا حکم دیتا ہے. ایک نفس خیر کا حکم دیتا ہے, ایک نفس برائی کا حکم دیتا ہے. تو نفس امارہ بالسوء, یہاں پر نفس امارہ بالسوء, نفس امارہ کا ذکر ہے کہ وہ نفس جو انسان کو برائی پر ابھارتا ہے. اس لیے کہ بعض مرتبہ انسان کا جسم اتنا گناہ کر چکا ہوتا ہے کہ اس کے اندر نیکی کو کرنے کی طاقت نہیں رہتی. وہ چاہتا بھی ہے تو نیکی نہیں کر سکتا, اس لیے کہ وہ گناہ کا اتنا عادی ہو چکا ہوتا ہے. گناہ کرتے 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 اس کا مزاج ایسا بن چکا ہوتا ہے کہ وہ نیکی کی طرف جاتا نہیں ہے. وہ اگر نیکی کرنا بھی چاہے تو نیکی کرتے کرتے برائی کر دیتا ہے, اور اس کو نیک برائی کرنے میں کوئی ندامت بھی نہیں ہوتی. جیسا کہ آج کل کفار ہیں, سر عام زنا بھی کر لیتے ہیں تو ان کو کوئی حیرت اور کوئی پریشانی نہیں ہوتی, بلکہ وہ اس کو فخر محسوس کرتے ہیں. اور کیسا فخر محسوس کرتے ہیں کہ دوسروں کے سامنے سر عام کر رہے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں جی ہماری آزادی ہے, اور اس کو فخر کر کے اس کی سیلفیاں چڑھا رہے ہوتے ہیں, اس کی تصویریں کھینچ رہے ہوتے ہیں, اس کی موویاں بنوا رہے ہوتے ہیں. تو اللہ ہماری حفاظت فرمائے اس قسم کے نفس سے, کہ نفس سے ہمارا, اور اس کی کوئی حد نہیں ہوتی کہ انسان برائی میں کہاں تک جاتا ہے. چلتا جائے, کوئی حد نہیں ہوتی. تو یہ نفس امارہ ہے, یعنی انسان کا جسم جب اتنا گند کرتا ہے کہ روح اس کو اچھائی کا حکم دینے سے باز آ جاتی ہے, پرے ہٹ جاتی ہے, روح گندی ہو جاتی ہے, تو اس صورت میں یہ نفس ہے, یہ نفس امارہ ہے. اللہ ہماری اس نفس امارہ سے حفاظت فرمائے. دوسرا نفس ہے نفس لوامہ, جو سورۃ القیامہ کے اندر اللہ نے ذکر فرمایا. نفس لوامہ وہ نفس ہے کہ جو برائی کرنے پر انسان کو ملامت کرتا ہے. لوامہ کہتے ہیں ملامت کو, لعنت کرتا ہے کہ کتنا گندا انسان ہے تو, کہ تو نے یہ کیا, تو نے وہ کیا. یہ نفس ہوتا ہے عام طور پر ایک سچے مسلمان کا, ایک اچھے مسلمان کا, ایک عام مسلمان کا نفس یہ ہوتا ہے, نفس لوامہ, کہ جو اس کو لعنت ملامت کرتے ہیں, تو نے یہ کام کیوں کیا, تجھے نیکی کا موقع مل رہا تھا تو نے یہ نیکی کیوں نہیں کی. بار بار انسان کو بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ انسان کسی نیکی کو چھوڑ دیتا ہے لیکن دل میں آتا ہے یار اچھا خاصا موقع ملا تھا تو نے اس نیکی کو چھوڑ دیا. یا انسان اس نیکی کو نہ کرنے کی وجہ سے ملامت کرتا ہے, گناہ کو کرنے کی وجہ سے ملامت کرتا ہے. یہ نفس لوامہ ہے, اور یہ نفس کتنا مقدس ہے کہ اللہ نے اسی قسم کھائی ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ نفس اچھا, یہ اچھا نفس ہے. یہ جسم کے اچھے اعمال کا اثر روح پر ہوتا ہے, اور روح جو ہے وہ نفس امارہ بھی بنتی ہے, نفس لوامہ بھی بنتی ہے. یہ دو قسم کے نفس ہوئے. اور تیسرا نفس جو ہے وہ انبیاء کا ہوتا ہے, وہ نفس مطمئنہ ہوتا ہے, یا پھر کسی نیک مسلمان کا ہوتا ہے جس کو نفس مطمئنہ کا حال موت کے وقت پتہ چلتا ہے. زندگی کے اندر کسی کو نفس مطمئنہ کا پتہ نہیں چل سکتا, موت کے وقت پتہ چلتا ہے کہ جب فرشتہ آ کے پکارتا ہے, یا ایتہا النفس المطمئنہ, اے مطمئن روح.
یعنی جو اپنے اعمال پر مطمئن ہوتا ہے, میں نے اور آپ نے فجر پڑھی ہے, کیا میں اور آپ 100% مطمئن ہیں کہ ہم نے بالکل صحیح پڑھی ہے, 100% اللہ کے تعلق کے ساتھ پڑھی ہے, 100% ایسی پڑھی ہے کہ یہ ہماری نماز آخری نماز ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہوتا. نہ میری ایسی کیفیت ہے, نہ آپ کی ایسی کیفیت ہے, نہ اس وقت کسی شخص کی ایسی کیفیت ہے. حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی نماز پڑھتے تھے تو نماز پڑھنے کے بعد سلام پھیرا, سلام پھیرنے کے بعد اللہ اکبر پڑھ کے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر, تین مرتبہ استغفار کرتے تھے. اور کیا وجہ تھی؟ فرماتے تھے کہ ما عرفنا کا حق کا معرفتک, ما عبدنا کا حق کا عبادتک, اے اللہ آپ کی عبادت کا حق ادا نہیں کر سکے, اے اللہ آپ کی معرفت کا حق ادا نہیں کر سکے. لہٰذا کوئی بھی مطمئن نہیں ہے اپنے اعمال. 100% اطمینان ایک ہوتا ہے جس سے سکون ہو جاتا ہے, میں اس اطمینان کی بات نہیں کر رہا. جو 100% اطمینان جسے یقین کلی کہتے ہیں, وہ اطمینان انسان کو موت کے وقت ہوتا ہے جب اللہ پردہ غیب انسان کی آنکھوں کے سامنے کھول دیتے ہیں, اور پردہ غیب کھلنے کے بعد انسان کو فرشتے نظر آتے ہیں جو اس کی روح کو لینے آتے ہیں, اور وہ روح ہیں جو اس وقت دنیا میں گردش کر رہی ہیں, یا اس وقت آسمان پر مزے لے رہی ہیں, یا اس وقت اسفل السافلین کو دیکھ رہی ہیں, وہ انسان کے سامنے سے غیب کا پردہ کھل جاتا ہے تو انسان ان کو دیکھنا شروع کر دیتا ہے. اس وقت مسلمان کا نفس سے مطمئن ہوتا ہے. تو یہ تین قسم کے نفسوں کا ذکر قرآن مجید میں ہے. تو انبیاء کا جو نفس ہوتا ہے وہ نفس مطمئن ہوتا ہے. انبیاء کا نفس امارہ بسو نہیں ہوتا. اس لیے یہ بات زیادہ سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہ بات زلیخا نے کہی اس لیے کہ اس نے برائی کا حکم دیا تھا, تو امارہ بسو یہ برائی کی نسبت اس کی طرف ہی ہو سکتی ہے, حضرت یوسف کی طرف نہیں ہو سکتی. لہذا ظاہر بہر یہ بات ہے, علامہ ابن تیمیہ نے بھی اس کو قبول کیا, لیکن برحال دونوں باتیں اپنی جگہ پر صحیح ہیں. علامہ رحمہ ربی, ہاں وہ جس کے اوپر اللہ رحم فرمائے, اس کے اندر اور معاملات ہیں, موقع ہوا تو آئندہ عرض کروں گا. ان ربی غفور رحیم, بے شک میرے رب معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. اللہ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.